مچھلیوں کی تین پور ہیں، یہ فرسٹ، سیکنڈ اور تھرڈ۔ نمبر ون پر جو ایسے لوگوں کی جن کی انگلیاں جو ہے لمبی ہوں باقی انگلیوں سے، یعنی سیکنڈ اور تھرڈ سے فرسٹ نمبر جو ہے انگلیاں لمبی ہوں، تو ایسے لوگ کمپیریٹیولی دوسرے لوگوں سے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت زیادہ رکھتے ہیں اور قابل لوگ ہوتے ہیں، ذہین لوگ ہوتے ہیں، پڑھنے لکھنے والے لوگ ہوتے ہیں، دانشور لوگ ہوتے ہیں جن کی پہلی پور لمبی ہو، اور جن کی دوسری پور جو ہے لمبی ہو، سیکنڈ والی جو ہے یہ والی جو ہے، تو ایسے لوگ جو ہیں مادیت پرست لوگ ہوتے ہیں، روپے پیسے سے محبت کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، اور کنجوس لوگ بھی ایسے ہوتے ہیں، اور تیسری پور جو ہے اگر یہ موٹی ہو یہ والی جو ہے، تو ایسے لوگ کھانے کا ذوق رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں، کھانے پینے کے شوقین ہوتے ہیں، اور اس میں پیٹو لوگ بھی ہو سکتے ہیں۔ لیکن میں آپ کو اپنی بتاؤں کہ میری کون سی پور جو ہے بہتر ہے، میری تیسری پور ہے، یہ تیسری والی پور جو ہے موٹی ہے، اس کا مطلب میں کھانے پینے کا ذوق رکھتا ہوں، اور یقیناً ایسے ہی ہے۔ دیکھتے رہیے نیکسٹ میرے لیکچرز، انگلیوں کے پور، تھم کی اقسام، لائف لائن، لک لائن، برین لائن، ہارٹ لائن اور اس کی اقسام، اور آپ کا فیوچر جو ہے کیسا ہوگا، موجودہ حالات کیسے ہوں گے، تو یوٹیوب چینل میرا عامر اوبھایا کے نام سے ہے، وہاں سنیے،